अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्बे हाल। मैं हूं आपका मेज़बान फरीद रईस। नाज़रीन, आज हस्बे हाल में सजी है एक बार फिर मौसीकी की महफिल और हमारे दरमियान मौजूद हैं फोक गुलकार, पॉप सिंगर और क्लासिकल मौसीकी के असातिज़ा इकराम। अस्सलाम वालेकुम खां साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए फरीद साहब, आप माशाल्लाह चेहरा शनास, कदर शनास और फन शनास शख्सियत है, इसलिए जब आप बुलाते हैं तो इनकार मुंह से निकलने भी लगे तो इकरार उसे पीछे करके जल्दी से बाहर आ जाता है। बड़ी मोहब्बत और इनायत आपकी खां साहब। नहीं है, ये तो आपकी मोहब्बत है कि आप हमें बुलाते हैं। उस्ताद जी, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ, ਗਰਮ ਸਮੋਸੇ ਤੇ ਚਾਹ ਖਿੱਚ ਕੇ ਲਿਆਂਦੀ ਏ ਤੁਹਾਨੂੰ। अब कूड़ा हमने अपना गला खराब करना है थिंदी चीज खा के। वाह वाह वाह। देखिए फरीद साहब जी, हम आपके कहने पे चले आते हैं, वरना हमने ये फैसला कर लिया है कि जहाँ ये पापी गुलकार होगा हम वहां पे कभी परफॉर्म नहीं करेंगे। परफॉर्म ते खान साहब तुसी किती कीता ही नहीं, भावें तुहानू कल्लियां ग्राउंड च बिठा दिए। हुण की क्या है इस पापी गुलकार ने? अरे हमें क्या कहना है इसने? वो क्या कहते हैं कि करते अंगूर चढ़ाया ते हर गुच्छा जख्माया। आप ये देखिए कितने दुखी होंगे उस्ताद मोहतरम तो उन्होंने अंगूर को किकर पे चढ़ा दिया है। हालांकि ये गुलैरी या कोई बिल्ली वगैरह तो किकर पे चढ़ते हुए देख लेते हैं, फ्रूट कोई ऐसा नहीं जिसको ये किकर पे चढ़ते हुए बर्दाश्त करे, क्योंकि उस्ताद मोहतरम फ्रूट के इतने दिलदादा हैं कि किन्नू या मौसमी छीलने की तकलीफ नहीं करते, साबत मुंह में फेंक लेते हैं, साबत। ਔਰੰਜ ਸੁੱਟਦੇ ਨੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਮਸੰਮੀਆਂ ਜਾਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚ ਸੁੱਟਦਾ। बदतमीजी नहीं चाहिए। आप क्या उस्ताद मोहतरम को मशीन समझ रहे हैं? अल्लाह के फजल से वो जीते जागते इंसान है। ओहो खां साहब, बात मौसीकी से फ्रूट तक जा पहुंची, लेकिन ये वाज़ेह नहीं हुआ कि हुआ क्या है। दिले नादां तुझे हुआ क्या है। वाह, कुछ ना कुछ होया होएगा ते आए ने। ये गाउंदे ते है नहीं, इत्थे आके इन्हां नू कुछ हुंदा उदों ही आउंदे ने। हाँ जी, या बिजली का बिल आ जाए या बीमार होते हैं तो उसी वक्त आते हैं। देखिए फरीद मियाँ, ये आपके कहने पे हम आ गए हैं, हाँ, वरना हमने ये फैसला कर लिया है कि जहाँ ये पापी गुलकार होगा हम उस महफिल में कभी परफॉर्म करने नहीं आएंगे। खां साहब, बसद एहतराम मैं आपसे अर्ज करूं कि मेरे शो का फॉर्मेट ही यही है कि आप तीनों एक साथ ही बैठेंगे, यानी आप असातिज़ा इकराम, पॉप सिंगर और फोक गुलकार। तो ठीक है फरीद मियाँ, ठीक है, आप फिर इन्हीं को बिठाइए। और अगर आपने क्लासिकी मौसीकी पे बात करनी है तो उस्ताद मोहतरम से कर लीजिएगा, हम तो यहाँ एक मिनट के लिए नहीं ठहर सकते। खां साहब, देसी मुर्गे की कढ़ाई मंगवाई है, साथ में गाजर का हलवा भी है। देखिए बात ये है कि हम कोई आपसे नाराज नहीं है, आप तो हमारे भाई हैं, मगर ये जो पॉपी आदमी है ये पॉप करने से बाज नहीं आता। खां साहब, मैं पॉप गुलकार को समझा दूंगा, आप तशरीफ रखिए और मुद्दा बयान कीजिए कि आखिर हुआ क्या है। बहुत शुक्रिया आपका। ये आपकी वजह से वापस नहीं आ रहे, कढ़ाई गोश्त की वजह से वापस आ रहे हैं। देखिए हम दोबारा भी जा सकते हैं, गाजर का हलवा भी है खान साहब। हम इन लोगों को मुंह भी नहीं लगाना चाहते। खां साहब, आप तशरीफ मैं तो कहना 2 डिश और पका लो ते इन्हां दे चक्कर लवाई जाओ। देखिए फरीद मियाँ, ये कोई देसी मुर्गे की कढ़ाई नहीं, ये आपकी मोहब्बत हमें वापस खींच लाई है, वरना हमने ये फैसला कर लिया था कि दिन और रात एक हो सकते हैं। अच्छा, बहार और खज़ां इकट्ठे हो सकते हैं, आसमान और जमीन मिल सकते हैं, मगर हम किसी फंक्शन में इकट्ठे नहीं होंगे।
وجہ کیا ہے آخر اتنا کیوں ناراض ہیں؟ ارے بھائی کیا بتائیں آپ کو، کیا کیا اس ظالم آدمی نے، یہ اصل میں یعنی کلاسیکی موسیقی کا قاتل ہے یہ شخص۔ خان صاحب آپ تو یوں ناراض ہو رہے جیسے میں نے آپ کے ستار پہ تلوار مار دی ہے۔ بتائیے بتائیے خان صاحب ہوا کیا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ایک تقریب میں ہمیں کسی نے فن کا مظاہرہ کرنے کے لیے مدعو کیا۔ اچھا، یہ ظالم آدمی بھی ادھر تھا۔ ہم نے کہا کہ بھائی ہمیں پہلے بلا لیجئے تاکہ ہم اصلی موسیقی سے فنکشن کا آغاز کریں، مگر اس چالاک آدمی نے کہا کہ نہیں، یہ سینئر ہیں، ان کو بعد میں بلائیے گا، سینئر آدمی باہر بعد میں آتے ہیں، ہم جونیئر سینئر کے بعد نہیں گا سکتے۔ تو ہم نے اس وقت سمجھا کہ یہ واقعی دل سے ہماری عزت کر رہا ہے۔ اس میں کچھ غلط بھی نہیں تھا خان صاحب۔ بھائی سنیے تو صحیح ہوا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھائی ہم نے یہ فنکشن کے لیے صرف 1 گھنٹہ رکھا ہے، اچھا، تو آدھا گھنٹہ یہ پاپ سنگر گا لیں گے، وہ آدھا گھنٹہ استاد محترم گا لیں گے۔ بھائی اس نے ایسا چالاک آدمی ہے، 55 منٹ تک یہ گاتا رہا ہے، ہٹ نہیں رہا۔ خان صاحب اس میں میرا کیا قصور ہے؟ میرے ہر گانے میں تو لوگ کہہ رہے تھے ون سمور، میں دوبارہ گانے لگ جاتا تھا تو لوگ گانے پر اچھلنے لگ جاتے تھے۔ یہ کون سا بڑا کارنامہ ہے؟ کسی کے پاؤں میں پٹاخہ مار دیں وہ بھی اچھلنا شروع کر دیتا ہے۔ جو اچھلتے ہیں وہ برستے نہیں۔ کیا کہنے۔ اب دیکھیے 55 منٹ تک یہ گاتا رہا ہے، اور ساتھ اس نے وہ اپنا چکنائزر بھی لے کے گیا ہوا تھا، وہ جو لڑکا بیٹھا ہوا ہے۔ کون لے کے گیا تھا خان صاحب؟ چکنائزر چکنائزر کیا ہوتا ہے خان صاحب؟ جو لوگ نوٹ پھینک رہے ہوتے ہیں، نیچے سے جو اٹھا رہا ہوتا ہے اسے چکنائزر کہتے ہیں۔ وہ بیٹھا ہے لڑکا، اور وہ ہے سارا مال جو انہوں نے اس تقریب سے اکٹھا کیا ہے، وہ دیکھیے۔ خان صاحب میرے گانے پہ لوگوں نے پیسے پھینکے تو میں نے اٹھانے نا، آپ کے گانے پہ تو نہیں پھینکے۔ جھوٹ بکواس، لوگ صرف اس لیے نوٹ پھینک رہے تھے کہ ان کو معلوم تھا استاد محترم آ رہے ہیں تو سارے فرش پہ نوٹ بچھے ہونے چاہیے۔ خان صاحب مگر پرفارم تو وہ کر رہے تھے نا۔ بھائی مگر انہوں نے اسی نیت سے پھینکے تھے کہ اتنے بڑے استاد آئے ہوئے ہیں تو خالی جگہ نہیں ہونی چاہیے، ان کے آنے سے پہلے پورے فرش پہ نوٹ بکھرے ہونے چاہیے۔ مگر اس ظالم نے ہمارے آنے سے پہلے سارے نوٹ اٹھا لیے۔ حالانکہ فرید صاحب وہ جو آرگنائزر تھا اس نے آ کے ہمیں کان میں کہا ہے، انہی نوٹوں پہ چل کے اگر ہو سکے تو آؤ، میرے گھر کے راستے میں کوئی چکنائزر نہیں ہے۔ وہ خان صاحب نوٹاں دے اوتے ترنا جرم ہے گا، انہاں نوں اندر کراؤ جی، پرچہ کراؤ انہاں تے۔ کیا مطلب وہ انہوں نے ہماری عزت میں وہ نوٹ بچھائے تھے۔ دیکھیے فرید میاں، 1 گھنٹے کا ٹائم تھا فنکشن کا جو انہوں نے ہمیں دیا تھا، اور یہ ایسا کوڑ آدمی ہے، سٹیج پہ جا کے 10 منٹ تو اپنے اس بے سرے ساز کو میلتا رہا ہے۔ ہاں صاحب اس کو سیٹ کر کے ہی گانا ہوتا ہے۔ یہ صرف ڈائنگ روم کے کونے میں سیٹ کیا جاتا ہے، اسے کیا سیٹ کرنے کی ضرورت ہے؟ سیٹ تو ہمارے سازوں کو کیا جاتا ہے، رنگی سیٹ کی جاتی ہے، تبلا سیٹ کیا جاتا ہے، اس کو کیا سیٹ کرنا؟ اور 10 منٹ کے بعد 15 منٹ تک صرف میوزک بجاتے رہے ہیں۔ گاؤ اور اپنا کام ختم کرو۔ ہاں صاحب میوزک بجا کے پنڈال کا ماحول بنانا ہوتا ہے، ان کو گرمانا ہوتا ہے۔ گایا تو میں نے صرف 30 منٹ ہی ہے۔ ہاں تو 30 اور 25 55 اور ہمیں باقی ملے 5 منٹ۔ استاد محترم جہاں بیٹھے ہوں 5 منٹ میں تو یہ صرف آدھا اٹھتے ہیں۔ آپ بالکل نہیں پرفارم کر سکے خان صاحب؟ یہی تو ہم دکھ بھری داستان سنا رہے ہیں۔ جب استاد محترم کا ہاتھ پکڑ کے ہم سٹیج کے پاس پہنچے، وہ کیٹرنگ والے نے کہہ دیا کہ بس بھائی بس
स्टेज उठाने लगी हैं, मत आइए स्टेज के ऊपर। और हमने कहा भाई हम फनकार हैं, अब हमने फन का मुजाहरा करना है। कहते हैं जी टाइम के मुताबिक हम काम कर रहे हैं, हम आपके कहने पे नहीं काम करेंगे। उन्होंने स्टेज उठाना शुरू कर दिया। हमने सोचा हम कौन से स्टेज के मोहताज हैं। असल फनकार को स्टेज की जरूरत ही नहीं होती, वो तो फट्टे पे बैठ जाए, जमीन पे बैठ जाए, अपना फन पेश कर देता है। क्या कहने? हमने गुस्से में माइक स्टेज से उठा लिया और नीचे जमीन पे ही उस्ताद मोहतरम के आगे रख दिया। फिर क्या बच्चे, मैंने मैग में अभी हेलो ही कहा तो लाइट चले गई। तो अब आप चाहते क्या है? वही जानना क्या है, सीधी सीधी जो उसूल की बात है वो करने आए हैं। अच्छा, देखिए तकरीब में हम भी मदऊ थे, ये पापी भी मदऊ था। आप गुलकार। तो देखें दोनों धड़े थे उस फंक्शन में। तो जितने पैसे हुए हैं, लोगों की तरफ से जितना इनाम हुआ है, उसको गिन के तो दोनों धड़ों में आधा आधा तकसीम कर दीजिए बस। फरीद साहब ਇਹਨਾਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਪੈਸੇ ਦਾ ਰਫੜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਬੱਕਰੇ ਤੋਂ ਲੜਦੇ ਆ। ਗਾਣਾ ਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਜਨਾਬ ਸਿਰਫ ਇੱਥੇ ਗਾਣ ਵਾਸਤੇ ਆਉਨੇ ਆ। ਸਾਡਾ ਤੇ ਗਾਣਾ ਸੁਣੋ जनाब। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਖਾਲਸ ਫੋਕ ਸੁਣਾਉਨੇ ਆ। ਆਹਾਹਾ ਆ ਓ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਪਾਰ ਲੰਘਾ ਦੇ ਵੇ ਕੜਿਆ ਮਿੰਨਤਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਕਰਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਾਰ ਲੰਘਾ ਦੇ ਵੇ ਕੜਿਆ ਮਿੰਨਤਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਕਰਦੀ। ਪਿਛਾ ਮੁੜ ਜਾ ਸੋਹਣੀਏ ਨੀ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਦਰਦੀ, ਪਿਛਾ ਮੁੜ ਜਾ ਸੋਹਣੀਏ ਨੀ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਦਰਦੀ। मेरा बुत कमजोर न ताना नी, मैं कच्चा तरन न जाना नी। ओ मेरा बुत कमजोर न ताना नी, मैं कच्चा तरन न जाना नी। असा दोवन रुड़ फुड़ जाना नी, मेरी मिट्टी जांदी घर दी। मैनू पार लगा दे वे कड़िया मिन्नतां तेरियां कर दी। ਮੈਨੂੰ ਪਾਰ ਲਗਾ ਦੇ ਵੇ ਕੜਿਆ ਮਿੰਨਤਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਕਰਦੀ। ਪਿਛਾ ਮੁੜ ਜਾ ਸੋਹਣੀਏ ਨੀ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਦਰਦੀ। ਪਾਰ ਲਗਾ ਦੇ ਵੇ ਕੜਿਆ ਮਿੰਨਤਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਕਰਦੀ। ਮੈਨੂੰ ਪਾਰ ਲਗਾ ਦੇ ਵੇ ਕੜਿਆ ਮਿੰਨਤਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਕਰਦੀ। लो बाऊ जी, मेरे उस्ताद दा है गाउन सुन के पिंड दे चौधरी ने उस्ताद नू शेर दा बच्चा तोहफा दिता है। ਉਸੇ ਸ਼ੇਰ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਵੱਡਿਆਂ ਹੋ ਕੇ ਬੇਟਾ ਤੈਨੂੰ ਖਾਣਾ ਹੈ। अरे मियां, ये इसी कूड़ पुने में वक्त आया कर रहे हैं। ये जितनी देर इन्होंने ये किया है, इतनी देर में पैसे गिन के तो आधे आधे भी हो जाने। नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਬੇਟਾ ਮੈਨੂੰ ਠੰਡ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ। ਬਸ ਜੀ ਇਹਤਿਆਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ। ਪਿੱਛੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਠੰਡ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰੰਟ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ। अस्सलाम वालेकुम नौजवान स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? एकदम फर्स्ट क्लास पहुंचते तो कितना। ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੋ ਟੀਚਰ ਬੇਟਾ ਜੀ? शुक्र है अल्लाह ताला का बहुत करम है जी। चले, बहुत अच्छी बात है। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਬੇਟਾ ਮੈਨੂੰ ਠੰਡ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ। ਬਸ ਜੀ ਇਹਤਿਆਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ। ਪਿੱਛੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਠੰਡ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰੰਟ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ। अच्छा चले, इन बातों को छोड़िए। आज जिस चीज़ के बारे में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, जिन चीज़ के बारे में आप लोग पढ़ेंगे, वो एक ऐसी चीज़ है जिसका इस्तेमाल सर्दी के साथ ही बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ये खाने पीने की चीज़ है और आप सभी लोग इसको बहुत ज़्यादा खाते हैं, और वो है मूंगफली। मैं तो बेटा मूंगफली खाऊं तो मेरी दाढ़ में दाना फंस जाता है।
कोई बात नहीं, इसका भी हल हमारे पास मौजूद है कि ऐसे लोग जो कि मूंगफली नहीं खा सकते वो मूंगफली का इस्तेमाल कैसे करें, क्योंकि मूंगफली का इस्तेमाल बहुत ज्यादा फायदेमंद है। जी टीचर बेटे मूंगफली ना गंद भी बड़ा पैंदा, मैं बड़ा सफाई पसंद है ना। अच्छा, आप जब मूंगफली खाते हैं तो उसे फैलाए ना, छिलकों को एक जगह पे रखें, इस तरह से गंदगी नहीं फैलेगी। वैसे मैं माफी चाहता हूँ अमानत साहब, जी जी जब फर्श पे बहुत ज्यादा छिलके फैले होते हैं मूंगफली के, तो उनके ऊपर चले तो वो जो करच करच होती है उसी का ही तो मजा आता है। अच्छा, आप लोग मुझे ये बताइए कि मूंगफली उगती कैसे है? आई मीन दरख्त पे लगती है, पौधे पे लगती है या बेल पे लगती है? टीचर बेटे ऐसी तो रेड़ी ते लगी हुई बेखी आ। यार ओ पे गल कर देने कि उगदी किस तरह है। अब मैं बताऊं जनाब। जी बताइए बख्तियार साहब। बीज लगाए ना जमीन में, हाँ, तो वो फिर पौधा उगता है तो उसके ऊपर लगती है। मैनू तो लगता है जिवें ओले नहीं पैंदे इवें मूंगफली भी पैंदी है। सर जी मैंने तो ये सुना है मूंगफली और चलगोजे की आपस में बहुत लगती है। अच्छा मैं आपको बताता हूँ, ये मूंगफली भी आलूओं की तरह ज़ेरे ज़मीन लगती है, यानी कि इसे ग्राउंड नट कहा जाता है। अच्छा, आमतौर पे ये कहा जाता है कि मूंगफली खाने से गला खराब हो जाता है, खांसी लग जाती है, रेशा पैदा हो जाता है, लेकिन मूंगफली के बहुत सारे फवायद हैं। मूंगफली की जो गिरी है, जो इसके अंदर जो इसका दाना है, इसमें एक ऐसा तेल पाया जाता है जिसे पीनट ऑयल कहते हैं। उससे आपके कोलेस्ट्रॉल में कमी होती है, दिल सेहतमंद रहता है, दिमाग तेज होता है, कैंसर से बचाव इसमें मुमकिन है, ब्लड प्रेशर को ये कम करता है। सबसे बड़ा तो मूंगफली का फायदा ये है टीचर बेटे कि एक छिलने तो बीच में से 3 निकल आती है। जी जी, कभी कभार एक भी निकल आता है और कभी कभार दाना होता ही नहीं है, खाली भी निकल आता है। अच्छा, इस नन्हे मुन्ने से दाने के अंदर कुदरत ने इफादियत या फायदा कितना रखा है, आप ये देखिए कि ये छोटा सा दाना है, लेकिन इसके खाने से इंसान की कुव्वत मुदाफियत में कई गुना ज्यादा इजाफा होता है। जी हाँ, और ये प्रोटीन का बड़ा बेहतरीन जरिया है। 25 ग्राम प्रोटीन अगर आपने हासिल करना है तो 100 ग्राम मूंगफली खाने से ये प्रोटीन आपको हासिल हो सकता है। मेरे पोतरे मेरे नाल लड़दे ही रहिंदे ने कि दादा अबू अब मूंगफली ना खाओ। यार साहब, बहुत फायदेमंद चीज है। और आपको ये भी मैं बताऊं कि आपने जैसे इब्तिदा में कहा कि ये मूंगफली का दाना आपकी दाढ़ में फंस जाता है, तो ऐसे लोगों के लिए पीनट बटर इजाद हुआ, यानी मूंगफली का जो बटर है उसको इजाद किया गया ऐसे लोगों के लिए जो मूंगफली चबा नहीं सकते, खा नहीं सकते। और इब्तदाई दिनों के अंदर तो बल्कि आज भी ऐसा होता है कि इसकी जो स्लाइस जैसे चीज की स्लाइस होती है वो भी अवेलेबल है मार्केट के अंदर, वो भी दस्तयाब है, ताकि वो लोग जो कि इसको चबा नहीं सकते वो पीनट बटर या पीनट स्लाइस खा के इससे मुस्तफीद हो सकते हैं। टीचर बेटा इन्ने फायदे ने मूंगफली दे? जी ये पल्लेों खाइए थे। अच्छा, पीनट बटर का एक टेस्ट भी होता है उन लोगों के लिए जो कि अल्जाइमर की बीमारी में मुब्तला होते हैं। अच्छा। अगर किसी को उसकी खुशबू आ जाए तो समझें कि उसे वो बीमारी नहीं है। हेलो। हाँ, और अगर वो खुशबू नहीं आए तो समझ लीजिए कि खतरे की घंटी बज गई है, आप अल्जाइमर की बीमारी में या तो मुब्तला हो चुके हैं या फिर इसका आगाज हो गया है। यार ये जितने फायदे हैं मूंगफली के, हाँ जी। ये इस बच्ची के आगे से मेज उठा के इसे इधर मूंगफली वाली रेड़ी लगवा दे। ਭੈਣ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਪਾਰੀਆਂ ਛੱਡ ਦਿਓ ਤੇ ਮੂੰਗਫਲੀ ਖਾਇਆ ਕਰੋ। ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕਦਾ ਵੇਖ ਕੇ ਸਪਾਰੀਆਂ ਖਾਂਦੇ ਹੋਇਆ। अच्छा, एक अमरीकी माहिर नबातात हैं डॉक्टर जॉर्ज वॉशिंगटन कार्वर जी, उनको द फादर ऑफ पीनट इंडस्ट्री कहा जाता है। वाह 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 वाह। इन साहब ने तो अपनी एक रिसर्च में बताया है कि मूंगफली का इस्तेमाल 300 से जायद जगहों पर किया जा सकता है। वाह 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 वाह। जी हाँ, उन्होंने ये बताया कि मूंगफली शेविंग क्रीम में इस्तेमाल होती है। हेलो। ओ, इसीलिए जब मैं शेव करता हूँ मेरा रेवड़ियाँ खाने को दिल करता है। टूथपेस्ट में इसका इस्तेमाल होता है, कॉस्मेटिक्स की तैयारी में इसका इस्तेमाल होता है, पेंट्स में इसका इस्तेमाल होता है, प्लास्टिक्स में इसका इस्तेमाल होता है। कॉस्मेटिक्स में भी जी जी, कॉस्मेटिक्स में भी इस्तेमाल होता है बख्तियार साहब। ਬਸ ਕਰੋ ਟੀਚਰ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕਿਤੇ ਇਹ ਨਾ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਕਿ ਮੂੰਗਫਲੀ ਦੇ ਦਾਣੇ ਪਿਸਤੌਲ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਵੀ ਚਲਾ ਦੇਈਦੇ ਆ। अच्छा सुनिए एक और दिलचस्प बात,
मूंगफली अमेरिका में स्नैक के तौर पे बहुत ज्यादा मशहूर है, इसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। अच्छा। और दो साबिक अमेरिकी सदूर थॉमस जेफरसन और जिमी कार्टर ये दोनों मूंगफली की काश्त किया करते थे। बल्कि थॉमस जेफरसन तो वो पहले अमेरिकी सदर थे जिनके बारे में ये इल्म हुआ कि ये मूंगफली की काश्त करते हैं। और जिमी कार्टर के हवाले से ये कहा जाता था कि इनके पास इनके आबाओ अजदाद की 360 एकड़ जमीन है जिस पर ये मूंगफली की काश्त करते रहे। अच्छा। और बचपन में 5 साल की उम्र में जिमी कार्टर तो अमेरिका की सड़कों पर मूंगफली भी बेचा करते थे। लो क्यों जी अमानत साहब, हाँ जी ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਤਾਨਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਪੜਿਆ ਲਿਖਿਆ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਕਿ ਮੂੰਗਫਲੀ ਨਹੀਂ ਵੇਚਦਾ। ਉਧਰ ਵੇਖੋ ਜਰਾ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਮੂੰਗਫਲੀ ਵੇਚਦਾ ਮੁੰਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਸਦਰ ਬਣ ਗਿਆ ਜੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ट्रंप पहले मूंगफली बेचे फिर कामयाब होएगा। अच्छा, मूंगफली के छिलके के हवाले से एक और दिलचस्प बात सुनिए जी। मूंगफली का छिलका सिर्फ कचरा नहीं है बल्कि ये एक माहौल दोस्त है। इससे खाद बनाई जा सकती है। अच्छा। जानवरों की ग़िज़ा में इसका इस्तेमाल होता है। इसके साथ इसको आग जलाने के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए आम तौर पे जब आप मूंगफली खा के इसका कचरा फेंकते हैं तो ये माहौल दुश्मन नहीं बल्कि ये माहौल दोस्त है। क्या बात। वो तो ये थे ਜਦੋਂ मेरा ब्याह होया ते मैनू समझ आई कि भी मूंगफली छिलके खाई दी है। पहले तो मैं छिलके समेत ही खा जाना होना था। ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਇਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਅਕਲ ਨਹੀਂ, ਵਿਆਹ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੇ ਬੁੱਢੀ ਵੈਸੇ ਹੀ ਛਿੱਲ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਛਿਲਕਿਆਂ ਸਮੇਤ ਮੂੰਗਫਲੀ ਖਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਬਾਂਦਰ ਵੀ ਆ। ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਹੀ ਭਾਨਵਾਸ ਸਹੁਰੇ ਜਾਣ ਲੱਗੇ ਐਨਕ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਹੱਥ ਪਿੱਛੇ ਬੰਨ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। अच्छा सुनिए, पाकिस्तान में गुज़िश्ता 5 बरसों में जो मूंगफली की पैदावार है उसमें 68% इजाफा हुआ है। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। ਉਹ ਠਹਿਰ ਜਾ, ਮੂੰਗਫਲੀ ਦਾ ਦੱਸਣ ਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣ ਦੇ। और सालाना पाकिस्तान में इसकी पैदावार 1,44,000 टन होती है। पाकिस्तान में 3 मशहूर इक़साम है मूंगफली की जिसमें पारा चिनार की मूंगफली सबसे अच्छी मानी जाती है। अच्छा। फिर सक्खर की मूंगफली है, फिर चकवाल की मूंगफली है। पारा चिनार की मूंगफली में आमतौर के ऊपर 3 दाने निकलते हैं। चकवाल की मूंगफली में आमतौर पे 1 या 2 और सक्खर की मूंगफली में भी इसी तरीके से 1 या 2 दाने निकलते हैं। यानी सब तो वधिया मूंगफली ते फिर पारा चिनार दी होई। जी बिल्कुल, सबसे बेहतरीन मूंगफली पारा चिनार की। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਜਾਣਾ ਜੇ मूंगफली ਲੈਣ ਦੁਕਾਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਜੇ ਪਾਰਾ चिनार ਵਾਲੀ ਦੇ। महंगी भी बहुत होती है बख्तियार साहब। ਹਲਾ ਚਲੋ ਸੱਖਰ ਵਾਲੀ ਵੀ ਖਾ ਲਓ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ। ਟੀਚਰ ਬੇਟੇ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਲਿਆਉਣਾ ਮੂੰਗਫਲੀ ਉਹ ਤੇ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਆ। ਚਲੋ ਉਹਦੇ ਚੋਂ ਵੀ ਦਾਣੇ ਹੀ ਨਿਕਲਦੇ ਨਾ, ਕਿਹੜਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦਾ। नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। अमेरिका गई समय कर। अच्छा। फिर मैं वापस आ गई। उत्थे मैं 1.5 महीना रही। पहरिया इन्नी ठंड तो अंग्रेजी बोलन। लगी आंधी लाज रख लई कीते भुल ना जावी अनजाना तेरी मेरी। औतरियो दसो तो सही आ गए हो। बिस्मिल्लाह माँ जी, बिस्मिल्लाह, आइए तशरीफ रखिए माँ जी। पुत्र मैं थक बड़ा गई बह जाओ ना फिर। आए कहाँ से आ रही हैं आज आप? दिल भी कर दिया 2 घड़ी ताड़े कोल बवा पर थक जानी आ ते फिर आनी आ चलो जाके लम्मी पै जावा। अभी आपका इंतजार करते हैं कि 2 अच्छी बातें आपसे सुनने को मिल जाती हैं। जिउंदे रवो पुत्र, बस गल्लां ही दुनिया ते रह जांदी। माँ खैर थी, गुनगुना रही थी आप? बस पुत्र की गुनगुनाना है। आए आए आए। हाय हाय शेर दा छाई ना जाए, शेर दा छाई ना जाए। अल्लाह, सही बात है। रुबीना बेचारी बड़ा ही दुख हुंदा है जदों भी ओनू वेखनी आ। 40 साल उम्र सुते बंदा फौत हो गए। 1.5 साल हो गया।
تے بیچاری 2 بچے چھوٹے چھوٹے تے ماں کو لا کے بہ رہی. اتوں معاشرہ ہمارا اس طرح کا ہے کہ عورت کوئی بیچاری فوت ہو جائے تو بندے کی عمر بشک 60 سال ہو. جی اماں. ارد گرد سے کہنے لگتے ہیں کہ کر لے شادی، ابھی تمہاری کون سی عمر ہے. صحیح بات ہے. تکے نال کرا دیندے نے. تے عورت بیچاری 35-40 سال دی بھی بیوہ ہو جائے تے بیٹھی ہوندی ہے چپ کر کے شرم حیا نال. اس کو نہیں کوئی سوچتا کہ اس کی بڑی عمر ابھی پڑی ہوئی، بالکل اس کی چلو کوئی اور دوسری شادی کر چھوڑے. صحیح. وہ بھی نکھتیاں بیچاریاں ماں پیو تے پراواں دیاں عزتاں غیرتاں لے کے بیٹھیاں ہوندیاں. صحیح. آہو اللہ دا شکر ہے ماں او دی نے گل منی ہے. 2-3 باری میں پہلے بھی آکھیا سی، میں کیا بات سنو. بیچاری ہلے جدو خاوند فوت ہویا سو ادو تے 38 دی سی صرف. تے اگوں بیچاری رون لگ پیندی سی، کہندی ہے ماں جی یہ گل نہ کرو. میں کیا پتر گل سن، پہاڑ کی زندگی ہے. رب نے جے امتحان چ پایا تے صدقے جاؤ دے امتحان تے پھر دینا ہی. یہ کوئی گل نہیں. پھر کی ہے کدھر اگر کوئی رشتہ چنگا لب جائے، بچیاں نو بھی کو بندہ قبول جائے تے چھتے خیرانے کر لے. بالکل. ماں کولوں آندی چھو کہ بس پرا چوپی کر رہے نے. ایک پرا آندیا کہ ٹھیک ہے بس 2 بچے ہیں بس ان کو پالو یہی اب زندگی ہے. بھئی ہوتے انہیں پالنے ہی نے. سر دا سائیں بھی ہونا ہی چاہیے. صحیح بات. صحیح. مولا کریم نے دنیا جڑی بنائی ہے جو ایتھے انہیں حساب کتاب رکھے ہے. جی اماں. جو زندگی دا انہیں بنایا طریقہ کار او دے چی گجرے تے پھر ہی چنگا ہے. بالکل صحیح. سنتے نہیں سن. آہو نہیں سنیے کرن لگے نے او دا. اچھا ماشاءاللہ. چلو چنگا. او دا کوئی رشتے دار ماں او جی دا اس منڈے دا بھی بیاہ نہیں ہویا. باہر کدھرے گیا سی تے اوتھے کیتا شاشو کسے گوری نال. یہ گوری نے کدھرے 6-7 سالاں بعد کیک ماری سو گیٹ آؤٹ. اوتھوں پھر ان آ گئے آئی تھے. چاچا تو آجا اب بچوں کی الحمدللہ ساری کی شادیاں بھی خود اس نے کی اپنے ہاتھ سے. پھر فوت ہوا. مگر مجھے ایسے لگا کہ میرے تو گھر کی چھاتی اڑ گئی. میں آکھاں کہ کی بن گئی نے. منڈے منو کہن ماں جی اسی تاڑے تابے دار ہاں، فکر نہ کرو تسی آواز مارو. دونوں باہر چلے گئے ہوئے تھے. کہتے ہیں اسی چھڈ کے آ جانے ہاں. میں کہا نہیں پتر تسی اپنی زندگی بناؤ کرو محنت تسی کوئی بات نہیں. مجھے پھر کہنے لگ گئے امریکہ والا تو کہتا ہے میں آپ کو ادھر لے جاتا ہوں. میں کیا پتر میں کتنے ہوتے دانت میرے نکل گئے نے تے میں کس طرح انگریزی بولاں گا. ایتھے ہی رہن دے. پیو تاڑے دی کور ایتھے وے تے میری بھی ایتھے ہی بنے. محلے چ اماں پیار محبت ہے تہاڈا سب دے گھر آن جانے. مینوں تے سارے ہی آندے نے اماں روٹی نہ پکایا کر ساڈے گھروں کھایا کر. روبینہ جدے گھروں آئیاں بڑا لڑدی ہے. مگر اماں آپ کو کبھی کبھار چلے جانا چاہیے. آب و ہوا تبدیل ہو جاتی ہے انسان کی. پتر پر میں
امریکہ گئی سا میں پھر میں واپس آ گئی اتھے میں 1.5 مہینہ رہی پہریا انی ٹھنڈو تو انگریزی بولن اینو تے انج لگے میں دشمناں چکیری گئی جی انہاں دی زبان ہی ہے وے نا آہو پتر انہاں نو تے چلو سیاپا پہ ہے تے اسی کد لئی نال سن کے پریشان ہوئی ماجی میں خود آپ کی دعا سے فر انگلش بولتا ہوں لیکن مجھے یہ اچھی نہیں لگتی اللہ بول ہاں بڑا فر انگلش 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 نہیں بولنا انگلش ماجی بولن تے رہا انگلش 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 باجی اس کو اتنی انگلش آتی ہے بس یہ پھر چنگا کر دیا نہیں بول دا یہ تیو حساب ہو گیا نا کسی نلیک نو سکولے مضمون آ گیا گھوڑ سواری پہ مضمون لکھیں انہیں پہلی لین لکھی بس میں ایک دن گھوڑے پہ بیٹھا اور گھوڑا دوڑ پڑا دگڑ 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 اگوں نے 4 صفحے دگڑ دگڑ نال پڑھا چلو ماں جی انہیں تو پھر 4 صفحے دگڑ دگڑ نال بھر لینے نا اگر ایہو ہی مضمون گوگے کو لاندا تے نے انہاں لکھنا سی میں ایک دن گھوڑے پہ بیٹھا جنہ ایدہ وزن ہے گھوڑے کو دگڑ دگڑ ہونی ہی نہیں سی کالے وے پتر جتھے زندگی گزری ہوئے نا جی اماں اتھے ہی پھر بڑھاپا لنگے تے چنگا ہے کیا خوبصورت بات کی اماں بڑھے وارے ہون میں ٹور جاندی امریکہ بال تے کماں تے ٹور جاندے نے اتھے تے سگوں بہت ہی سختی ہے بڑا کام دی ذمہ داری ہوندی ہے اتھے لوکی سمجھدے نے جی میں باہر بڑے نوٹ نے تے موجاں لگی اتھے تے سارا دن کام کر کے کبے ہو جاندے نے تے کار کوئی ہوندا نہیں سی میں کیا پتر مینوں واپس لاہور ہی چھاڑے آؤ اتھے محلے چ 4 جی میرے پیار والے نے سارے آلے دوالے میریاں سہیلیاں پیار اینا کر دیا نے ساری زندگی جو ایتھے کڈی مگر ماں جی میں نے تو وہاں امریکہ میں 90 سال کی خواتین کو بھی سائیکل چلاتے ہوئے دیکھا ہے کام کاج پر جاتے ہوئے دیکھا ہے آہو پتر اتھے ہی جمیاں پلیاں ہوندیاں نے نا انہاں نو سارے راہ ہوندے نے پاویں سائیکل چلان تے پاویں گڈی چلان اتھے تے پیدل بھی پجیاں پھیر دیاں نے کلیاں ہی بزرگ عورتاں پیچھے چھوٹا جیا بٹوے جڈا کتا لایا ہوندا جدوں مرجی چوکے بٹوے چپا بھی لیندی ہے انہاں دی زندگی لنگ جاندی ہے اسی ایتھے جمے پلے اسی ہن جا کے اتھے کی کرنا ہے جو دے رہو بڑا اللہ نے رحمت کیتی ہے عربینہ دی گل سن کے میں تے بڑا خوش ہوئی اپنے کار ٹور جائے گی تے چلو تانیاں مینیاں تو جان چھوٹی صحیح بات ماں جی پتر سنا ٹھیک ہے ہاں جی ٹھیک ٹھاک ماں جی آپ سنائیں شکر ہے اللہ دا گوت کرے کر پھر ملے چ تانے مینے مل دے نے اچھا ماں جی اماں جی کہتے ساڈے کہہ رہا ہو تاڈی خدمت کریے پتر ایتھے ہی میں چنگی ہاں تواڈے کر کے پنگوڑے لگے اللہ دا شکر ہے اماں جی بیٹا تو ٹھیک ہے سننے ہیں کہ جرمنی جی بڑی ٹھنڈ پہن رہی ہے بڑی ٹھنڈ اندے ماں جی ایتھے تے فلودا بن گیا میں کہ ساڈا بھی فلودا ہی بن گیا اسی کیڑا بیچ تے لمے پئے ناظرین یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا ہمارے ساتھ رہیے محترم محمد کوی خان صاحب مرحوم ان کی برسی گزری ہے اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں بڑا اعلیٰ مقام عطا فرمائے بڑے ہی کمال انسان تھے بے شک بے شک یہ ابھی 5 مارچ کو محترم محمد کوی خان صاحب مرحوم ان کی برسی گزری ہے اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں بڑا اعلیٰ مقام عطا فرمائے بڑے ہی کمال انسان تھے
کیا بات بے شک بے شک. بلکہ میں سارے ویورز کو اپنے ناظرین کو گزارش بھی کروں گا جی کہ کبھی صاحب کے لیے ان کی مغفرت کے لیے دعا فرمائیں ضرور. بالکل. اور ایسے پیارے ایسے وزادار آدمی کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. کیا بات. صبح یاد کر رہا تھا کہ یار یہ وزاداری اب کہاں گئی ہے. ہائے ہائے. مطلب ایک دفعہ مجھے کہنے لگ گئے کہ یار وہ کتنے سارے لوگوں سے میں نے پیسے لینے ہیں. کام کرتے تھے نا جی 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 سر. جی. جس کے بھی پروڈکشن ہاؤس میں کام کرتے تھے تو وہ 3 4 5 لوگوں کا نام نہیں کسی کا لے رہے, کہہ رہے ہیں کہ کوئی 4 5 لوگوں سے پیسے لینے ہیں, میں نے اپنے کام کے اپنا محنتانہ لینا ہے. اچھا. تو وہ دے ہی نہیں رہے. تو میں نے کہا آپ نے مانگیے, کہا ہے ان کو. یار میں کیوں مانگوں. کیا بات. واہ. ہائے ہائے. تو یہ طبیعت نا جی یہ انہی بزرگوں میں تھی واہ. جسے آپ وزاداری کہہ سکتے ہیں, بالکل. لحاظ کہہ سکتے ہیں, ایک شرم حیا کہہ سکتے ہیں. ہاں جی. وہ اتنی ہوتی تھی کہ میں اور بہت سی چیزیں سوچنا شروع ہو گیا جب مجھے کبھی صاحب کی یہ باتیں یاد آ رہی تھیں. اوئے ہوئے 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 ہوئے. اور بہت سی ایسی چیزیں جیسے میں نے ایک دفعہ پہلے بھی سنایا تھا کہ ایک فلم کر رہے تھے ہم اکٹھے, تو ہیرو جو تھا وہ کہتا ہے جی کہ خان صاحب ہم تو آپ کی وجہ سے چپ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں, آپ یہاں سیٹ پہ موجود ہیں, ہماری ضرورت ہی نہیں ہوتی بولنے کی. اب دیکھیں اتنی ٹائم اتنا ہو گیا ہے, یہ کھانا ہی نہیں دے رہے. کہتے ہیں ہاں یار بہت ٹائم ہو گیا ہے. یار یہ بھی تم نے کیا سین کیا ہے, کتنا اچھا تم نے پرفارم کیا ہے. اچھا. دیکھ رہے ہو تم مجھے اب ساتھ ملا لے, دیکھا کیسا پرفارم کیا اس نے, کمال, واہ واہ واہ. وہ فلاں لائن جو تم نے بولی, او ہو یہ ایک فلاں فلم میں وہ دلیپ صاحب اس طرح کے سین میں, تو یہ 15-20 منٹ اس کو اسی بات پہ الجھائے رکھا. اور بڑی حوصلہ افزائی. ہاں اس کو سب کچھ بھول گیا نا, وہ جو ایسے تڑپ رہا تھا. تو یہ بھی نہیں کہا کہ اس نے کہا ہے کہ بھئی آپ یہاں سیٹ پہ بیٹھے ہوئے تو آپ کہیں, وہ بھی نہیں کہا بھئی میں کیوں کہوں, میں تو کہتا ہی نہیں ہوں. تو 20-25 منٹ گزرے ہیں باتوں میں, تو وہ اس نے کہا جی کہ بریک ہو گئی ہے, کھانا کھا لے. کہتے لو بریک ہو گئی یار, ہم باتوں میں لگاؤ کھانا کھائیں. کیا بات. کبھی سیٹ پہ یہ نہیں تھے کہتے ہائے ہائے ہائے. بھائی مجھے بھوک لگی ہوئی ہے, کھانا کھلاؤ. واہ. بالکل. واہ جی. وہ کان میں ہی کسی کو اگر کوئی ایسا کو فیل ہوا ہے نا کہ یار کچھ پلا دو یا کچھ کیا بات. لے آؤ, کان میں کبھی اس طرح کسی کو تکلیف ہی نہیں دے دیتے. حالانکہ فرض ہوتا ہے, پروڈکشن والوں کا فرض ہوتا ہے, یہ سارا حصہ ہے کام کا, مگر وہ انتہائی وزادار آ. بڑے نفیس لوگ تھے. او ہو ایسے نفیس. پھر مجھے یاد آ رہا تھا کہ جب ہم چھوٹے تھے تو شادیوں بیاہوں پہ لوگ کیا کرتے تھے کہ وہ شادی کے اوپر جو باورچی ہوتے تھے دیگیں پکانے والے, وہ محلوں میں ہی ہوتے تھے, ان کے ساتھ تعلق بنے ہوتے تھے لوگوں کے. جی بالکل سر. تو وہ دیگیں پکانے کے لیے آتا تھا, اور پھر جب اس سے کوئی پوچھتا تھا پیسے تو وہ آگے سے لڑ پڑتا تھا کہ ساڑی دھی دی شادی ہے, بیٹی دی شادی ہے, تے تسی کی کہہ رہے ہو. ہائے ہائے ہائے. جناب ہے تو تہاڈی مہربانی, آپ نے میری ڈیوٹی لگائی ہے, یہ ہے وہ ہے, کیا کہنے. کوئی بات نہیں, آپ فکر نہ کریں پیسوں کی طرف. یہ میں نے اپنی آنکھوں سے کانوں سے سنا. واہ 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 واہ. پھر کیا وزاداری ہوتی تھی کہ شادی جو ہے, اب تو شادی گھروں میں گھس گئے ہیں نا, سارا محلہ آگے بار بار پوچھتا تھا کوئی حکم ہے بتائیں یار, 10-15 دن رہ گئے ہیں شادی کے لیے. صحیح بات. پھر شادی آ جانی, پھر سارا محلہ انوالو ہوتا تھا. سر بالکل صحیح کہا آپ نے. ٹینٹ لگ رہے ہیں, یہ وہ محلوں میں, گلیوں میں, گراؤنڈوں میں ہی, وہ سارا کہیں کھلی جگہ پہ وہ ہوتا تھا کھانے پینے کا انتظام, سارے مل کے کرتے تھے. عزیز بھائی لوگوں بچوں کی ڈیوٹی لگی ہوتی ہے, تم نے پلیٹیں گننی ہے, تم نے چمچے گننے ہیں, تم نے ٹینٹ. ہاں جی بالکل صحیح. سب اب تو یہ ختم ہو گیا. ختم ہو گیا سارا. وزاداری آپ کو سنا رہا ہوں. یعنی خوشی غمی کے اندر جو ہے وہ گھر والوں کو معلوم بھی نہیں ہوتا تھا کہ انتظام ہو کیسے گیا. یہی میں کہنے لگا ہوں کہ کوئی افسردگی ہو جاتی تھی کسی کے گھر میں, کوئی ایسی مرگ ہو جاتی تھی تو پتہ ہی نہیں تھا ہوتا گھر والوں کو. جی سر. سارے انتظامات خود فٹافٹ سارے محلے کے لوگ رشتہ دار کر دیتے. بالکل ایسے. اب تو آپ دیکھیں کہ جنازے وقت لوگ آتے ہیں, اینڈ ٹائم پہ آ کے جنازہ پڑھ کے تو نکلنے والی بات کرتے. اب تو جنازے کے ساتھ پیدل بھی کم لوگ جاتے ہیں, گاڑی پہ پہلے جنازگاہ پہنچ. ہاں جی, اب یہ تو خیر ختم ہی ہوتا جا رہا ہے. اچھا پھر میں ایک سوچ رہا تھا کہ محلے میں اگر کسی نے کسی سے کو پیسے ادھارے لیے ہوئے ہیں جی
تو وہ مانگ ہی نہیں رہا اس سے، واہ وہ مانگ ہی نہیں رہا، اور نہ ہی وہ اس کی تشہیر کر رہا ہے۔ وہ کہیں بیچارہ کو بڑی جرت کر کے کوئی کسی طرح سے کوئی ہیلے بہانے سے وہ اسے کوئی یاد کروا دے یا کہے کہ یار مجھے ضرورت بہت پڑ گئی ہے، اور پھنسا ہوا بندہ ہی کرتا تھا، جی بالکل، پھنسا ہوا بندہ پھر بولتا تھا، اور وہ بھی جا کے کہ یار پیسوں کا اگر ہو جائے۔ انتہائی وفاداری، ایک تو مانگنے والا یہ، جی دوسرا جو لینے والا ہے جی سر، اس کی بھی وفاداری کا یہ عالم ہوتا تھا کہ وہ اس کو بھی وقت پڑا ہوتا تھا کہ بھائی میں نے فلاں تاریخ کو یا وعدہ کیا ہوا ہے، وعدہ کیا ہوا، اسے بھی سیاپا پڑا ہوتا۔ بالکل انتہائی وفاداری تھی لوگوں میں، وہ آہستہ آہستہ معاشرے میں سے ختم ہو گئی، اب بدید پنا سا آ گیا ہے۔ بالکل ہاں، اللہ کرے کہ ہمارا معاشرہ دوبارہ انہی روایات پر چل پڑے جو اب ناپید ہو گئی ہیں۔ آمین آمین آمین۔ ناظرین، یہ تھا آج کا حسب حال۔ جانے سے پہلے ایک خوبصورت بات، ان لوگوں کو رائے دیجئے جو بہرے نہیں، ورنہ آپ کی رائے ضائع جائے گی۔ اپنے میزبان فرید رئیس کو اجازت دیجئے، کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔